السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں قاری وسیم اور آپ دیکھ رہے ہیں وسیم آن لائن قرآن اکیڈمی۔ آج انشاءاللہ تعالی ہم نماز کا مکمل طریقہ تجوید کے ساتھ سیکھیں گے۔ نماز کے اندر سب سے پہلا کام نماز کی نیت کرنا ہوتی ہے۔ نیت کے لیے آپ کا دل میں ارادہ کر لینا ہی کافی ہے، کیونکہ نیت کا تعلق دل کے ساتھ ہے۔ آپ دل میں یہ نیت کر لیں فلاں وقت میں فلاں نماز پڑھ رہا ہوں، اتنا کافی ہے۔ اگر آپ امام کے ساتھ پڑھ رہے ہوں تو امام کی بھی نیت کر لینا ضروری ہے۔ مثال کے طور پہ آپ فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں، 2 رکعت نماز پیچھے امام کے، اتنا کہہ لینا کافی ہے، کوئی لمبی چوڑی نیت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب ہم نے نیت کر لی، نیت کرنے کے بعد ہم اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھائیں گے۔ کانوں تک اٹھا کر ہم سب سے پہلے اللہ اکبر کہیں گے۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے ہم نے اپنے ہاتھ باندھ لینے ہیں۔ اپنے ہاتھوں کو باندھیں گے اور باندھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنی چھوٹی انگلی اور انگوٹھے کا کڑا بنا کر ہم اس کو ناک کے اوپر باندھ لیں گے۔ ناک کے اوپر باندھنے کے بعد ہم ثنا پڑھیں گے، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ سبحانک اللہم، لفظ اللہ کو یہاں پہ لمبا کر کے پڑھیں گے، اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ اس کے بعد ہم اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھیں گے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ لی ہم نے۔ اس کے بعد ہم سورۃ فاتحہ پڑھیں گے، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ الحمد للہ رب را کو یہاں پہ موٹا کر کے پڑھیں گے، رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ایاک نعبد، اس کو لمبا کر کے نہیں پڑھیں گے، نعبد یہ غلط ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ سورۃ فاتحہ کے بعد آپ کوئی سی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو آتی ہو، ایک سورت جس میں کم از کم 3 آیات ہوں، یا پھر ایک بڑی آیت جو 3 آیات کے برابر ہو، اس کا نماز میں پڑھنا ضروری ہے۔
हम सूरत इखलास पढ़ लेते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कुल्लाहू ये दुरुस्त नहीं है, लफ्ज़ लाम को लंबा नहीं करेंगे। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। फिर उसके बाद हम रुकू करेंगे। रुकू में जाते वक्त अल्लाह अकबर कहते हुए हम रुकू की तरफ चले जाएंगे और 3 मरतबा हमने यह तस्बीह पढ़नी है। सुबहाना रब्बियल अज़ीम सुबहाना रब्बियल अज़ीम सुबहाना रब्बियल अज़ीम। रुकू में हमने अपनी जो नज़र है उसको हमने अपने दोनों पाँव के जो नाखून हैं उन पे रखते हैं और हमने ये तस्बीह पढ़नी है और अपने हाथों को घुटनों के साथ जोर से पकड़ेंगे ताकि हमारी कमर वाला हिस्सा जो है वो बिल्कुल बराबर हो जाए और अच्छे तरीके से हम नमाज में रुकू को कर सकेंगे। जब भी हमने रुकू कर लिया, 3 मरतबा तस्बीह पढ़ ली, फिर हम सीधे खड़े हो जाएंगे। खड़ा होते हुए हमने समी अल्लाहु लिमन हमीदा ये कहना है। उसके बाद रब्बना लकल हम्द ये कहते हुए हमने अल्लाह अकबर कहते हुए हमने सजदे में चला जाना है। सजदे में हमने 3 मरतबा ये तस्बीह पढ़नी है। सुबहान रब्बियल अअला सुबहान रब्बियल अअला सुबहान रब्बियल अअला। सजदे के अंदर जो हमारे पाँव हैं उनकी जो उंगलियां हैं वो बिल्कुल क़िबला की तरफ हों, सीधे खड़े हों और क़िबला की तरफ हमारे पाँव हों, ना ही बिछे हुए हों ना ही ज़मीन से ऊपर उठे हुए हों। अगर ज़मीन से ऊपर उठे हुए होंगे जितनी मिकदार के अंदर हम 3 मरतबा सुबहान रब्बियल अअला पढ़ सकते हैं तो हमारी नमाज टूट जाएगी, नमाज हमें दोबारा पढ़नी होगी। जब हम एक सजदा कर लें, एक सजदे के बाद बैठने का तरीका ये है कि एक पाँव को बिछा लेंगे और दूसरे के ऊपर एक पाँव बिछा कर उस पर बैठ जाएंगे और दूसरे को सीधा खड़ा कर लेंगे। उसमें दूसरे सजदे के अंदर सुबहान रब्बियल अअला सुबहान रब्बियल अअला 3 मरतबा पढ़ेंगे। पाँव की पोजीशन वही रहेगी, बिल्कुल सीधे खड़े हों क़िबला की तरफ। एक रकत हमने पढ़ ली, दूसरी रकत में सना नहीं पढ़ेंगे और उसी तरह सूरत फातिहा और कोई सूरत पढ़ लेंगे। रुकू की तस्बीह इसी तरह सजदे की तस्बीह पढ़कर हम फिर दूसरी रकत जब मुकम्मल करेंगे तो हमने अत्तहियात पढ़नी है। अत्तहियात में बैठने का तरीका ये है कि एक पाँव को बिछा कर उस पर बैठ जाएंगे और दूसरा पाँव हमारा खड़ा हो। उसके बाद हम अत्तहियात पढ़ेंगे। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका। इसको तो सलाम भी पढ़ सकते हैं और अस्सलाम भी पढ़ सकते हैं। वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अशहदु जब हम अशहदु पढ़ेंगे तो हमारी ये जो उंगली है शहादत वाली ये ऊपर की तरफ उठेगी। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु जब यहाँ पे पहुंचेंगे तो हमारी उंगली
نیچے ہو جائے گی، نیچے رکھ لیں گے. الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اگر 4 رکعت والی نماز ہے تو یہاں تک پڑھ کے ہم نے کھڑا ہو جانا ہے. تیسری اور چوتھی رکعت کو ہم نے پورا کرنا ہے. اس کے بعد اگر 2 رکعت والی نماز ہے تو یہ پڑھ کے ہم نے درود شریف پڑھ لینا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درود شریف پڑھنے کے بعد کوئی بھی مسنون دعا جو آپ کو آتی ہو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. ہم یہ دعا پڑھ لیں گے: رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. جب ہماری نماز مکمل ہو جائے تو ہم نے دونوں طرف سلام پھیر دینا ہے. پہلی طرف سلام پھیرتے ہوئے ہم نے دائیں طرف کندھے کے اوپر دیکھنا ہے اور یوں ہم نے سوچنا ہے، نیت کرنی ہے کہ ہم اپنا یہ سلام فرشتوں کو کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ جو بیٹھے ہوئے مسلمان ہیں ان کی بھی نیت کر لینی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اور دوستوں بھائیوں تک بھی شیئر کریں تاکہ ان کی بھی نماز درست ہو سکے. مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل وسیم آن لائن قرآن اکیڈمی کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس پہ لائک بھی کر دیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.